لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اغدوا عالما أو متعلما أو صاميا أو محبا ولا تكن خامسا فتهلك. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من جاءه الموت وهو يطلب العلم ليحيى به الإسلام فبينه وبين النبيين درجة الواحدة في الجنة. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يشفع يوم القيامة الأنبياء ثم العلماء ثم الشهداء. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. سب دوست احباب دلجي محبت سانترو شريف، اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وبارك وسلم عدد كل معلوم لك دائما أبدا. واجب الاحترام معزز علماء کرام، سامعین حضرات، اج تمام سا زمین کے ان ٹکڑے عظیم تے ویٹھل ہوں جن زمین کے ٹکڑے تے ایکڑے دینی ادارے جو قیام ہے، مدرسہ نظام العلوم حمادیہ ڈیتا بیا. سب ادارہ تعظیم کے قابل ہیں، سب مدارس شان شوکت وارا ہیں، پر ہی ادارو ہی مدرسو وہ نسبت خوبین وارو ہے جن ادارے جو بنیاد اللہ کے ولی کامل حضرت سائیں حماد اللہ حالج وی نور اللہ مرقدہ جن رکھن فرمایا، جن جو ثبوت جن جو دلیل ہے ادارے کے اندر شیخ الحدیث استاد العلماء مولانا عبد المجید صاحب، اللہ سے ان کے علم میں عمل میں صحت میں برکتوں عطا فرمائے. ان وٹ حضرت سائیں حماد اللہ حالج وی جن جو وہ خط مبارک بھی اج بھی موجود ہے، اصلی دستخط سا اواں علاقے کا مسلمان ہو، میاں جی عبداللہ صاحب جن جو تعلق حضرت سائیں جن سا ہو، ان نسبت کے کرے ہن ادارے جو قیام پیا. تنجے کرے مسلمانو اتا معلوم تھیو تا اللہ جا نیک صالح بانا جن پے دنیا جے زندگی جو مقصد ان کے بنایو تا اللہ سان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سان تعلق کامل تھے، دین اسلام سان تعلق کامل تھے، اسان جو ایندڑ نسل نسل در نسل جے کی پشتوں اچن اوے بھی دین اسلام قرآن رسول اللہ سان ان جو نسبت ہو جے، ان نسبت کے لائے قرآن پاک سے تعلق ضروری ہے، قرآن شریف کی تعلیم ان جو بقاو ہے مدارس. ان کے کرے مسلمان بھائی مدارس دینیہ
یہ اوہے دین جا گلشن ہیں دین جا باغ ہیں جہ مدارس دینی ہے جو نسب نامو کھنبو ہلندے ہلندے جی تہاں مسجد جو نسب کھڑندو تو تہاں جے لے تھا بھیا جی مسجد وری ان کا علاوہ اگتے ہلی بھی مسجد ہر صدی ہر زمانے میں مسجد ایندی رہندی ہلندے ہلندے ان جی نسبت پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے مسجد نبوی سان تھیندی ایں جے کرے مدارس جو سلسلو کھنبو تو ہلندے ہلندے انہن مدارس جی نسبت دار العلوم دیوبند کھان انہن اقابرن جے مدارس کھان تھیندے تھیندے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے مدرس اصحاب صفا سان جی نسبت ملے تاں جے کرے مسلمانو جن انسانن ایمان آندو آ جن میں ایمان قلم آ جے کے پانا کے مسلمان تا سر رہائیں ان مسلمانن جے اندر بن شہن جو ہجان ضروری آ ایک مسلمانن میں مسجد ہو جی جتھے مسلمان جہ قصبے میں گوٹھ میں محلے میں آبادی میں رہن اتے مسجد شریف ہو جی تاکہ تہاں جماعت سا نماز پڑھو بیو جاتے مسلمان ہو جن اتے قرآن جی تعلیم جلائے عالم دین استاد جو ہو جن تہاں جے کرے علم ایں قرآن پاک جی تعلیم ایہا مسلمانن میں بنیادی تعلیم آئی جن جو بنیاد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جن رکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جی رحلت خان پو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ جن کے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جی مدرسہ اصحاب صفا جو نگران صحابہ اکرام مقرر کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ حضرت عثمان ذی النورین رضی اللہ عنہ حضرت علی المرتضی رضی اللہ عنہ کے بارے صحابہ حضرت عبداللہ بن مسعود جن جی خدمت حضرت عبداللہ بن عباس جی خدمت میں عرض کیوں تو تمہاں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جے مدرسے جی نگرانی کیا تمہاں کے بن نسبتوں آئیں ایک پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے نسب جی بھی نسبت ہے بے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جے علم جی بھی تہاں کے نسبت آئے تہاں جے کرے اصحاب صفہ جے مدرسے جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جی وفات خان بعد رحلت خان بعد نگران حضرت عبداللہ بن عباس کے رکھتے اگتے ہلندے ہلندے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ جے کے مسلمان جا خلیفہ بنیا جن بے انتہا اسلام جی خدمت کی جن جی خلافت کے اج کفر بھی تسلیم تو کرے ان صحابی رسول سب کھان ودھیک دین جو جو کو وڈے میں وڈو کم کیو یہ با وڈا کم کیا ہیکو مسجد جو حضرت عمر رضی اللہ عنہ بنیاد رکھو بیو مدارس جو بنیاد رکھو کوفو ان کوفے جے شہر میں عبداللہ بن مسعود کے آباد کندر حضرت علی رضی اللہ عنہ کے موکلیندر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمائے تمہاں کوفے جے شہر میں رہو اتے اتے دین جو ادارو قائم تھے تاکہ امت مسلمہ جے اندر قرآن حدیث دین جو فہم آئیں سمجھ پیدا تھے چھو تا امت جے اندر دین محفوظ ہوں دو قرآن پاک ساں قرآن پاک جی تعلیم محفوظ ہوں دی علماء ساں تہجے کرے قرآن جی تعلیم ہو جانا امت مسلمہ میں ضروری ہے ہانے انجے کرے اگتے ہلندے ہلندے جنہیں بنو امیہ جا حکمران آیا جنہیں تھوڑو روپے پیسے جو شوق آیا پو ان کا بعد اگتے ہلندے جنہیں اساں جے مسلمانن حکمرانن میں دنیا جی رغبت تھی جی ہانے ہانے زمانو آنے بھی این آنے تہے بے دین حکمران ملون اسکولن میں بے حیائی جا ماحول ان کے آباد تھا کر تیڑا ٹیچر رکھوں جے میں فہاشی اوریانی ہو جے مسلمانن میں حیاء ختم تھے قرآن دین جی تعلیم اساں جے کہ حیاء پاکیز جگی جی نسبت ہے وہ ختم تھے تہجے کرے ہر دور میں قرآن شریف فرمائیو یریدون لیطفئوا نور اللہ بے افواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافر یہ ہر دور میں کفر ان شے دی کوششن میں رہو آئے تا اساں مساجد کے ختم کیوں مدارس کے ختم کیوں قرآن کے ختم کیوں عقید ختم نبوت کے ختم کیوں دین جے شاعر اسلام کے ختم کیوں لیکن اللہ سائیں پہجے کمزور مسلمانن ما غریب طبقے کے قرآن حدیث جی علم سا نوازے اللہ سائیں جو قرآن کے علم جی دولت ہو قرآن پاک سان جرے نسبت تھے تھی رب سائیں فرمایو اللہ سنلکی علیک قولا سقیلا اسا قرآن شریف میں سکل بار رکھو
جيئن تمہاں جائن ٹھاہن دا ہو آرسیسی جگہ مضبوط ہانے انہیں یہ کھے عام کچی جائے متاثر تھی دی پر آرسیسی بلڈنگ وہ ہمیں وہ جگہ مضبوط تھی دی مطلب بھی جگہ ٹھئی ہوئی دی یہ اللہ سائیں تمہاں اسا امت مسلمہ میں ایمان جے تعلق کے مضبوط کرن جلائے دنیا جے کفر سا مقابلے جلائے قرآن پاک دی دولت دنیا تو تمہاں مسلمانن میں قرآن شریف سا نسبت ہو جی یوی وجہ ہوا جو صحابی سکورا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ خلیفہ ہیں حضرت ابو عبیدہ حضرت سعد رضی اللہ عنہ جنہیں شام کے فتح تھا کہ ان رومن سا جنگ تھا کرن حضرت سعد عرض کیو تسائیں سامو رومن جی تریہ لکھ فوج ہے تمہاں مسلمان مجاہد گھنا موکلیو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمایو سعد یہ اوا حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم جی جماعت ہے ہنن کے ایمان قرآن جی ایڑی دولت ملیا جو ماں عمر کے یقین ہے تو 1000 مسلمان 1,00,000 غیر مسلم تے اللہ سے 1,000 مسلمان کے فتح کامیابی دی انسانو قرآن شریف بڑے میں بڑی نعمت ہے قرآن پاک جے تعلق جے کرے نسبت جے کرے ہانے قرآن شریف سے تعلق چھو ضروری ہے ہن جے کرے جے کہ بے دین قوت ہن تہاں جو مقابلو بن طرح سان کن ہکو یہودی لا بھی بے دین امریکہ برطانیہ یہ جے کہ این جی اوز وغیرہ جنہ سیلاب ایندا ہن زلزلہ ایندا ہن اڑا حالات پیدا کرے پو اوے فنڈ ا پیسو کھنی دا پو انہن میں کوشش یا کندا تا مسلمانن میں حیا ختم کرے ہانی چھو بینظیر اسکیم جو جو روپیو پیسو ملے پیو بورڈ متاثرین کے ہنن خبیثن چھا شرط کیو تا عورت اچے عورتوں اچن تاکہ حیا دار پاکیز گھرانن جو جے کہ ہن با حیا عورتوں جنے بازار میں ایندیو کیترا دفعہ اساں دینی جلسن میں سفر کیوں انہن اسکولن میں دوستن کھا پچھو رش چھوا اے اوتے گھنو ہجوم عورتوں جو ہوجے جیسے ہتے فنڈ تو ورائے اڑے ملون تا یہ فنڈ مرد کے چھو نہ تھا جو کو گھر جو بڑو ہوجے مرد ہوجے عورت کے دین جو مقصد چاہے ان جو مقصد یہ ہے تا عورت بازار میں اچے عورت باہر اچے تاکہ ہن ما حیا غیرت ختم تھے بے دینی بے حیائی آ تہجے کرے مسلمانو قرآن شریف وہ نعمت ہے جدے مسلمان جو قرآن سا تعلق ہوندو قرآن پاک سا نسبت ہوندی تے قرآن دے نسبت دے کرے ان میں ایمان مضبوط تھیندو روپے پیسے کی اہمیت نہ دیندو اے ان غربت اے فقیری تے وہ فخر کر یہ صحابہ دی زندگی اے ایک باطل قوتوں تہا سا مقابلہ کنجو دنیا سا روپے پیسے سا بیو باطل قوتوں مقابلہ کنجو ہن روب سا تا جے متا ظلم کنجو روب وجندیو تاکہ ہنن ما دین ختم تھی حضرت عبداللہ بن عبید رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جا صحابی حضرت عمر رضی اللہ عنہ جن خلیفہ ہیں حضرت عبداللہ بن عبید جن اجازت ورتی سائیں مکھے اجازت جو تمام انہی روم جے شام جے فلانے ان عیسائی بادشاہ سا ما جنگ کیا حضرت عمر رضی اللہ عنہ جن اجازت دینی کچھ صحابی دی جماعت وٹھی صحابی سگور ونجے تو حضرت عبداللہ بن عبید رضی اللہ عنہ ان رومی بادشاہ عیسائی صحابی کے چے تہا سا کچھ گالیو کبیو گالن جے اٹکل تے صحابی کے ان قید کرے رکھے ہانے انہ چاہیو صحابی کے رومی بادشاہ عیسائی تس نعوذ باللہ منہا سب کا پہلا تو عیسائی اسلام کے چھڈ کلمے کے چھڈ محمد مصطفیٰ جے ایمان عقیدت کے چھڈ تو کہ ماں وزیر کرے بنائی دم تو کہ پیسو دی دم تو کہ حسین جمیل عورت دی دم تو کہ دنیا سا نوازی دم صحابی سا گولے چھو حضرت عبداللہ بن عبید خبردار مجھے ایمان اتو کمزور کو نہیں جو تجھے روپے دنیا کی لالچ میں ماں ایمان کے وکنا نہ ایمان نتو وکنی سکا قرآن پاک سے تعلق ہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت ہوئی حدیث میں جو کہے سینے میں حدیث پاک ہوئی جی دنیا کے شین جو اثر آئے یہ اللہ کے ذکر نماز قرآن جو بھی اثر تھی تو ہانے ان رومی بادشاہ چھو تو ماں بھی بادشاہ آیا ہاں تو کہ تکلیف دین دو ماں چہن جلا باہ جو مچ ماریو متھا دیگ رکھو تیل ان میں رکھے ہوئے جد تیل ٹچ کرن شروع تھو ہانے ان رومی بادشاہ عیسائی چھو ان کے ٹنگو ٹالی کرے دیگ دے متھا آیو جد دیگ دے متھا آندوں تو حضرت عبداللہ بن عبید صحابی دے اکھن مال ان کا پیا چھو چہ ہانے پہنچے موٹا واپس کہو چہ ہانے عیسائی تھیو چہ عیسائی نہ تھیو اسلام تے مضبوط آئیں چہیں تے بھلا پوجن تو کہ دیگ جے متھا آندو سے جے میں تیل پیو ٹچ کے ہٹھا باہ بھرے پئی ان وقت میں تو روئے پیو تو جے اکھن ماں لڑک پیا اچن معلوم تھو تے تو کہ موت جو ڈپ ہو اوتے روئے چھو پیو تے ان صحابی رسول پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابی رومی بادشاہ کے چے خبردار ماں ان وقت میں موت اے باہ کے ڈپ کھا نہ پیو ماں رب دی محبت میں روئی رہیو
باهي تيلا غانا بيرو آد رب خان رب جي محبت ميرو آب چه كيري رب جي محبت چه جلح تو مخي اندر رکھو جيل مي مجھا حت پیر جکڑیا تو ظلم زیادتی کئو مخي يقين نہ ہو تو مجھا متھا ایڈو امتحانی دو پر جلح تو مجھا لائے باهي جو مچو بارائے دیگ رکھی تیل و ٹرچکائے جلح مخي متھو آندو ويو حاني مخي يقين تھو تا عبداللہ محمد مصطفى جا صحابی تو جي جان پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جي دین تے فدائیں قربان تھی ان وقت میں دلی دل میں رب سان مخاطب اے رب احکم الحاکمین اج حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو صحابی حضرت عبداللہ جی جان تجھے دین تے فدا قربان تھی تھے کاش کے رب اج ہن عبداللہ جے جسم ما سو عبداللہ ٹھائے جہن جو نالو عبداللہ ہوجے جے کہ محمد مصطفی جا صحابی ہوجن یکے بعد دیگر انن سو عبداللہ دے متھا شہادت اڑی اچے جو انہی تیل میں ٹچ کندے شہید تھی ونجن تدہ مکھے خوشی تھے ہا پر رب اج ان دکھ میں رواں تھو ہکڑے عبداللہ جی جان تجھے دین تے فدا قربان تھی تھے ان وقت میں رومی عیسائی چیو تا ماں پہنجے مذہبی کتابن میں ڈچھم آخری رسول پیغمبر حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنہیں ایدو ان تے جے کہ انسان کلمہ پڑھندا مسلمان صحابی تھیندا ایمان انہن میں ایترو تو مضبوط ہوندو جو دنیا جی لوبھ اے لالچ ایمان کھا نہ کڈی سکندی ماں تو کھا پہرو امتحان ورتم تو کہ روپیو پیسو جا تو کہ عہدو منصب جا پر تو ایمان تے مضبوط ہیں مکھے کچھ یقین تھیو بیو ماں مذہبی کتابن میں پڑھم آخری نبی جی جماعت صحابی سگورا اوہے مسلمان ایمان میں اترا تا مضبوط ہوندا جو امتحان تکلیفوں برداشت کندا پر ایمان کھا پوئتے نہ ہٹندا تجھے کرے باہ بار آیم تیل انہی دیگ میں ٹچکایم ہانے چند ہن جے ایمان جی خبر پودی پر عبداللہ برابر تو ایمان تے مضبوط آہیں اے عبداللہ اج تجھے دین جی استقامت کے دسی کرے مجھے دل میں اسلام جی محبت آئی حضرت عبداللہ جی حد تے وہ رومی عیسائی بادشاہ کلمہ پڑی مسلمان تھی تا مسلمانو ارض کرن جو مقصد ہی آئے تا ان جے کرے تہاں جے اندر دین روپے پیسے خان دنیا جے لوبھ لالچ خان اواں امت مسلمہ تلے محفوظ تھی دو جدے تہاں وٹ قران سان نسبت اواں دنیا سان مقابلو ان وقت میں کندو جدے تہاں وٹ قران سان نسبت ہوندی ہن ادارے جے بنیاد رکھندڑ ولی کامل حضرت حماد اللہ حال جی بھی نبر اللہ مرکد ہو ان جے مرشد گھرانے دا شہزادہ حضرت سائیں سراج احمد شاہ امروٹی اللہ سائیں انہن جے سائے کے تما اساں جے متھا ہمیشہ فرمائے جن جی جماعت بھی زیارت کئی حضرت امروٹی رحمت اللہ علیہ جے ان دعاؤں جے انہن جے اخلاص جو نتیجو ہو جی انہن جے مرشدن میں اسلام اساں عقیدت محبت ہوئی دین تے پختگی ہوئی کدے حضرت امروٹی ہندوستان میں چن تھا انگریز جی حکومت سجی تقریر انگریز جی خلاف تھی تھے لیکن حضرت امروٹی جے متھا کوئی بھی اثر نہ تھو تھے انگریز حضرت امروٹی جی جڑہیں تقریر لکھے تھو تا ہتھ تا لڈن فرمایو ظالم انگریز جے کدے تو کے کہیں کے گرفتار کرنوا تب اگ میں تاج محمود امروٹی کے گرفتار کر پو مجی جماعت کے گرفتار کر لیکن انگریز کے جرت نہ تھی ایں انہن اللہ وارن جو جنے قران سا تعلق ہو حضور جی حدیث فرمان ہو اللہ سا کامل تعلق ہو حضرت حماد اللہ حالج بھی جنرل ایوب ملک جو صدر تو تھے سندھ کے اندر علماء جی گرفتاری جی لسٹ تھی لکھ جے متھا پہرو نالو حضرت حماد اللہ حالج بھی جو ان کے جیل کے اندر رکھو ونے خدمت میں وہ آفیسر جے کہ حضرت حالج بھی جا مرید ہیں خدمت میں عرض کیوں تا سائیں تما اسا جا مرشد مربی ہو کچھ حکومت جی سختی ہے حالج شریف تا نکری کہیں قصبے کہیں جھنگ میں روپوش تھی ونو حالات بہتر تھن تما حالج شریف میں اچ ویو حضرت حماد اللہ حالج بھی نور اللہ مرکدہ اللہ جے ولی فرمایو خبردار ان کتے ایوب جے کرے ما اللہ جے گھر مسجد شریف کے چھڑے جا جتھے مسجد میں نماز تھی پڑھ جے اوے فقیر اللہ جا نیک صالح بانہ ما حماد اللہ کا رب جو نالو تھا پچھنا چن اے حماد اللہ ان ایوب جے کرے اللہ جے گھر کے چھڑے یہ کدہ بھی نہ تھیندو ایوب کے طاقت نہ ہے جے حماد اللہ جے وار کے ڈنگو کرے انسانو یا کیڑی دولت ہوئی پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو من کان للہ کان اللہ لہ جے کو بانو رب جو تھیندو رب بھی ان بانے جو ہوندو تا جے کرے مسلمانو ان اہل اللہ تما اسا کے مدار سان نسبت دینی علم ولی ولی نعمت اج ہن گلشن ماں مولانا عبد المجید صاحب جن بدھایو 12 عالم جہ جی دستار تھیندی جے کہ ہن تازے ایک بن سالن میں ہیں لیکن جے کہ قدیم طرح سان دس دے تا گھنا علماء تھیندا ہن ادارے جو ایڑو وڈو فیض ہے
لیکن یہ علم کیڑی وڈی نعمت ہے مسلمانو مسلمانو ہی وہ خزانو وہ دولت ہے جیسا روپیو پیسو دنیا جو عہد و منصب مقابلو نتھو کرے سکے قران جو علم حدیث جو علم وڈی میں وڈی نعمت ہے حضرت اسماعیل رحمت اللہ علیہ وڈا محدث ہیں حضرت حسن بصری دا شاگرد ہیں حضرت حسن بصری تابعی بزرگ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ صحابی جو شاگرد حضرت ابو ہریرہ کائنات کے امام الانبیاء حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا تلمیذ شاگرد ہیں حضرت اسماعیل رحمت اللہ علیہ تا فرمائیں اساں جا استاد حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ جن بیمار تھی پیا طالب العلم خدمت میں آیا سو انہن جی خیر سگالی جے لائے استاد پیر سدھا کیں ستل ہوا جدے خدمت میں طالب العلم آیا تا استاد پیر پوئتے کرے ویہی ریا حضرت اسماعیل جن عرض کیو سائیں تواں اساں جا استاد ہو مرشد ہو مربی ہو اساں تواں جا روحانی اولاد بچنا ہو تواں پیرن کے پوئتے چھو کیو ادب اساں چھو ویٹھو جی اتحیات نماز میں ویبوا فرمایو تواں جی سینن میں قران ہے حدیث جو علم فرمایو اے محمد اسماعیل تو ما کھا استادی سنت ادا کرائی حضرت حسن بصری فرمایو اسا طالب العلم پنجے استاد مربی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ صحابی کی خدمت میں جڑے علم حاصل کندا اسو حدیث جو سبق حاصل کندا اسو اسا جو استاد ابو ہریرہ صحابی بیمار تھی پیا طالب العلم خدمت میں آیا اسو استاد کا خیر عافیت پوچھن دے لائے استاد پیر سدھا کیں ستل ہوا جڑے طالب العلم خدمت میں آیا تا استاد پیر پوئتے کرے ادب سان بیٹھا حضرت ابو ہریرہ جن کے حضرت حسن بصری جن عرض کیو سائیں تہا ادب سان چھو تھا ویو فرمایو تہا دے اندر قران حدیث جی دولت ہے فرمایو حسن بصری تہا کے مبارک ہو جے تہا مکھا استادی سنت ادا کرائی ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ صحابی رسول فرمایو اسا صحابی جے کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم دی خدمت میں یو علم حاصل کندا اسو ای اسا جا استاد مربی حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیمار تھی پیا پان صلی اللہ علیہ وسلم پیر سدھا کیو ستل ہوا جڑے اسا شاگرد طالب العلم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی خدمت میں آیا سے حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم پیر پوئتے کرے ادب اسا بیٹھا فرمایو اواں دے اندر علم دی دولت ہے تو مسلمانو اتو تہا اسا کے یہ تعلیم ملے تھی کدہ بھی انسان مدارس کے حکار سا نہ دسی انن طالب العلمن کے جے کے سادڑا غریب ہیں جے کے تڈے تے وہن تھا پہنجی صحبت انن سا رکھو پہنجی سنگت انن سا رکھو اٹھن وہن انن سا ہوجے خدمت انن جو کیو انن جو وڈے میں وڈو درجو آ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم انن طالب العلمن جو ادب تھا کرن تہا سا کیڑا انسان ہو جو کو انن طالب العلمن جو ادب نہ کیو محبوب مصطفی فرمایو من جاءه الموت وهو يطلب العلم ليحيى به الاسلام فبينه وبين النبيين درجه واحده في الجنه فرمائے او مجھے امت ما مسلمان جو بچو قران جي پڙهڻ جي لاءِ حديث جي علم جي لاءِ گھر کان نڪتو طالب العلم ٿيو علم جي تحصيل ۾ 10 11 سال ٿي ويا آهن پڙهندي پڙهندي هو طالب العلم فوت ٿيو فوت ٿيو پر مقصد ہے نا طالب العلم جو چاہو لے یو یا بہل اسلام ما دین جی خدمت کندم اج علماء جی تاج پوشی تھیندی لیکن پہلے طالب العلم ہا ہن علماء جے منصب تے آیا ہن ان دے متھا وڈی ذمہ داری آئی اسلاف جے نقش قدم تے دین جا خادم تھین پان صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو وہ طالب العلم علم جے سفر میں فوت تھی ونجے تے جنت میں نبیوں کھا بعد انبیاء اکرام کھا بعد پو جے کرے درجو ہوندو ان طالب العلم جو ہوندو جہ جے سینے میں قران حدیث جو علم تا جکر مسلمانو ہی وڈی نعمت عظما اواں جماعت جی خدمت میں بس اترو ما اپیل کندم تا ہی ادارو ہوا چہ جو بنیاد حضرت حماد اللہ حالی جی بھی جن رکھو اج حضرت سائیں مرشد الموحدین سائیں قبلہ سائیں عبد الصمد صاحب جن بھی اچن پیا سفر میں ہوا لیکن سفر جے کرے طبیعت ناساز تھی پئی ہانے بھی ما رابطو کیو پو حضرت سائیں جن یہ فرمایا تو مجھے دل جی وڈی یا خواہش ہوئی تا ان ادارے میں ما ضرور ایندو مولانا عبد المجید صاحب جڑے بھی ایندا ہیں حالے جی شریف حضرت سائیں جن جے خط جو احوال پوچھندا ہیں حضرت سائیں جن جے خط جی مکے زیارت کرائے ایڈی نسبت 30 سالن کان بعد اج ہتے جلسو تو تھے جو کچھ ادارے جو ضرورت ہوں ادارے جی تعمیر ہوئی الحمدللہ ادارو پہنجے نقش قدم تے آہے تما پورے علاقے واسین جماعت جی خدمت میں مجھے اپیل آہے جے کرے تما کے اہل اللہ سا نسبت ہے علماء سا نسبت ہے ہا
آل جی شریف سے نسبت ہے تو ان ادارے کی خدمت تمہاں جی اول ترجیح اول فرض ہے پہنجو روپیو پیسو خیر خیرات ان ادارے سے منسلک کیو ہم بھی پاڑے جو حق ہوندا بیان مدارس کی بھی خدمت پر اول تہاں ان ادارے کی خدمت کیو حضرت حماد اللہ حالج بھی جدہیں دار فیوز کے مدرسے جو بنیاد انا نہ پیو اتے جدہ شہر میں پہنچا عورتوں پہنجا گہ دینا سون حضرت حالج بھی خدمت میں دنو ان وقت میں حضرت حماد اللہ حالج بھی میر صبح صادق خان جماعت کے فرمایا اساں ان کندکوٹ کے شہر میں ادارو قائم کندا سے وہ سجو خیر اتے ان میں جمع کرایو دار فیوز کے مدرسے جو بنیاد پیو ان اہل اللہ مدارس جو بنیاد ان کے کرے رکھو تو توحید محفوظ مدارس سان تھیندی سنت جی اتباع مدارس سان تھیندی اخلاص مدارس سان ایندو تمام میں اہل اللہ دین سان تعلق مدارس سان ایندو جمعیت علماء اسلام سان نسبت مدارس سان تھیندی تہ جے کرے اواں جی خدمت میں مؤدبانہ اپیل ہے تے ان یہ ادارن سان تعلق ہو جے ہن جامعہ سان خصوصی تمام جو لگا ہو جے ایندے ویندے مولانا عبد المجید صاحب کا حال احوال وٹھندا کیو اللہ سے تمام اساں جے ان نسبت کے دائم قائم فرمائے اللہ سے ہن ادارے کے تا قیامت آباد فرمائے وما علينا الا البلاغ المبين.